अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम ऑनलाइन विद नदीम हुसैन के साथ मैं हूं नदीम हुसैन रिजवी से मैनचेस्टर यूके से ऑनलाइन आपके साथ। और आज हम बात करेंगे मुल्क पाकिस्तान में बढ़ती हुई महंगाई, लोगों का इनकम लेवल, सियासी अदम इस्तेहकाम और ख़ास तौर पे जो हमारे कारोबारी हालात, वहाँ पे जो अदम इस्तेहकाम है हमारे कारोबार में, और इसके साथ साथ सियासी पार्टियों का जो मुस्तकबिल है, सियासी पार्टियों के रहनुमाओं की तरफ से एक दूसरे पे इल्ज़ाम तराशी, तहमतबाजी और चुगलखोरी भी ख़ास तौर पे, और इसके साथ साथ जो हमारे मुल्क पाकिस्तान का जो मुस्तकबिल है इन बड़े बड़े सियासी रहनुमाओं के हाथों में भागदौड़ है, उस पर बात करेंगे कि इनका आने वाले दिनों में क्या किरदार होगा। ख़ास तौर पे जो हमारा 2022 भी गुजर के गया या बाकी साल, उनमें लोगों ने क्या किया। ये प्रोग्राम का हमारा फॉर्मेट है, लेकिन आज के प्रोग्राम में जो हमारा ख़ास तौर पे मौजू ज़ेर बहस रहेगा वो है मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई और लोगों का इनकम लेवल। इस वक्त आप देख सकते हैं कि जो सबसे बड़ा इशू बना हुआ है, वैसे तो पेट्रोल और भी चीज़ें, बहुत सारी ज़रूरत ज़िंदगी की जो चीज़ें हैं वो भी हैं, लेकिन जो मुर्गी का जो रेट है इस वक्त पाकिस्तान में वो 600 रुपये तक पहुंच गया है। मैं समझता हूं कि अगर आप यूके की बात करें तो यहाँ पे जो 1 kg का रेट है वो 1.4 से लेके 2 पॉइंट तक भी है। तो डिफरेंट यहाँ पे रेट चलते हैं, 2 पाउंड का भी है, यानी बराबर बराबर अब काम पहुँच गया है यहाँ पे भी। तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त मुर्गी का रेट इतना पहुँच जाना या और महंगाई हो जाना बिल्कुल नाकाबिल समझ चीज़ें हैं। एक तरफ हमारे हुक्मरान इन्फ्लेशन रेट को कम करने के दावे करते हैं सियासत में आने से, यानी कि सॉरी हुकूमत में आने से पहले। जब हुकूमत में आ जाते हैं तो वो इनके लिए चीज़ें ख्वाब बन जाती हैं और एक बड़ा चैलेंज बन जाता है कि जी ये तो नामुमकिन था, इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना जो है वो इनके बस की बात नहीं। और इसी तरह अगर खुद कफील मुल्क को बनाना है तो वो किन्हों ने बनाना है, देखा जाए तो वो अवाम की जिम्मेदारी तो बिल्कुल नॉमिनल सी है, ज़्यादा जिम्मेदारी इस पर हुकूमत की बनती है। उनका मंशूर क्या है, मुल्क के लिए क्या लाहेमल है, इन तमाम बातों में हम ये है ज़ेर बहस ये चीज़ें रहेंगी। इस वक्त मेरे साथ जो काबिल शरीक है गुफ्तगू में वो जर्मनी से एक स्कॉलर हैं मारूफ, मैं कह सकता हूँ कि बहुत उनके पास माशाल्लाह किताबें उन्होंने लिखी, नॉलेज है और हमारे प्रोग्राम्स में आते रहते हैं। पाक ब्रिटिश आर्ट्स के फाउंडर भी हैं और इसके अलावा सोलिसिटर हैं। तो आज हमारे साथ जर्मनी से डॉक्टर यूनुस अमीन साहब हमारे साथ ऑनलाइन इस प्रोग्राम में शामिल रहेंगे, तो उनसे हम कुछ सवाल भी करेंगे। तो सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम जनाब डॉक्टर यूनुस अमीन साहब। वालेकुम अस्सलाम। नदीम साहब क्या हाल है? ठीक हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। जी डॉक्टर साहब, आपसे सबसे पहला मैं सवाल यही करना चाहूँगा कि मुल्क पाकिस्तान में बहुत सारी चीज़ें इस वक्त अदम इस्तेहकाम का शिकार हैं, जिसमें सबसे पहले तो महंगाई, उसके साथ साथ आवाम का इनकम लेवल, कारोबारी हालात, सियासी पार्टियों की तरफ से दींगा कुश्ती, बहुत सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप आपसे गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि मुल्क पाकिस्तान हमारे में जो मुर्गी का रेट है इस वक्त वो हद से ज़्यादा क्रॉस कर गया है। आम आदमी छोड़ के अमीर आदमी के लिए भी वबाल जान बन गई, लेकिन हम जैसे मिडल मतवसत तबका, गरीब तबका, तो वो अब ख्वाब बन जाएगा। 600 रुपये किलो मुर्गी, क्या कहेंगे इस हवाले से? जी नदीम भाई, सबसे पहले तो मुझे इस बात की बड़ी खुशी है कि आप पाकिस्तान से बाहर इंग्लैंड में बैठे हुए हैं और पाकिस्तान में छोटे छोटे मसाइल पर भी आप सोचते हैं और उस पर बात करते हैं। मेरा ख्याल है कि इतनी डिटेल गुफ्तगू तो शायद पाकिस्तानी मीडिया में भी नहीं हो रही जितनी होनी चाहिए। जैसे मुर्गी का आपने बताया कि मुर्गी का रेट बढ़ गया पाकिस्तान में। मैं समझता हूँ कि आप जो कह रहे हैं कि कंपैरिजन अगर यूके से करें, कंपैरिजन नहीं है। वैसे तो अगर देखें तो पाकिस्तान से महंगी है, जर्मनी में 5-6 यूरो की किलो होगी। तो मैं समझता हूँ कि कंपैरिजन नहीं है। उसकी वजह ये है कि हमारे यहाँ पाकिस्तान में कोई सोशल सिस्टम नहीं है, कोई बेनिफिट सिस्टम नहीं है। जो कमाना है वही खाना है। इन ममालिक में लोग जो है कुछ आवर्स अगर काम करते हैं तो बाकी उनको गवर्नमेंट पे कर देती है और उनके ये मसाइल हल हो जाते हैं। एक उन्होंने एक लिविंग स्टैंडर्ड बना दिया हुआ है जिसके मुताबिक हर बंदे को जितने वो पैसे कम कमाता है, मसलन 100 रुपए में से अगर कोई 30 रुपए कमाता है तो 70 रुपए उसको गवर्नमेंट दे देती है।
تاکہ وہ اس لیول پہ آگے رہ سکے جہاں پہ منیمم کوئی رہتا ہے۔ اور دوسری بات کہ میں سمجھتا ہوں یہ بات مرغی کی نہیں ہے، یہ بات مرغی کی ہے، اور یہ مرغی حکومت کو پڑی ہوئی ہے اور تمام سیاستدانوں کو پڑی ہوئی ہے۔ ان کو عوام نظر نہیں آتی، ان کو غربت نظر نہیں آتی۔ وہ جیسے پہلے کہا تھا کہ جی اگر روٹی نہیں ہے، آٹا مہنگا ہے تو برگر کھا لیں، ان کو کیا فرق پڑتا ہے؟ انہوں نے تو اربوں روپے کی ہر ایک نے کرپشن کر رکھی ہے۔ تو یہ تو ان کو عوام کے درد کی تکلیف بالکل جو ہے نا وہ بالکل محسوس بھی نہیں ہوتی کہ کیا ہو رہا ہے۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ اس میں ہم کہیں کہ جی گورنمنٹ کو یہ وہ تو ہزار دفعہ کہہ کے رہ گئے ہیں، کوئی ان کے دلوں دماغوں پہ نہ کوئی مہریں لگی ہوئی ہیں جو یہ ٹھیک نہیں ہو سکتے۔ تو باقی صرف مرغی کی بات نہیں ہے، آٹا بھی 160 روپے کلو ہو گیا ہے، اور لوگ آٹے کی لائنوں میں لگے ذلیل ہو رہے ہیں، اور اور اتنے دھکم پیل ہوتی ہے ادھر، بیچارے غریب کا اتنا مذاق اڑتا ہے کہ دنیا دیکھ رہی ہے، تماشا بنا ہوا ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، آپ نے بالکل بجا فرمایا مہنگائی کے حوالے سے۔ میرا اب آپ سے دوسرا سوال ہے کہ ہمارے ملک پاکستان میں سیاسی عدم استحکام ہے کسی بھی پارٹی کی طرف سے، چاہے وہ گزشتہ حکومت ہو یا موجودہ حکومت، ان کی طرف سے کوئی ملک کے لیے یا عوام کے لیے کوئی ٹھوس حکمت عملی سامنے نہیں آ رہی۔ اس کے حوالے سے کیا فرمائیں گے آپ؟ جی بالکل ندیم بھائی، یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ سیاسی عدم استحکام۔ عدم استحکام اس وقت آتا ہے جب ایک سیاستدان، ایک لیڈر یہ ایک ٹارگٹ لے کے آتا ہے کہ میں نے اپنے بچے سیٹ کرنے ہیں، ان کو باہر کی نیشنلٹیاں دلوانی ہیں، ان کے باہر بینک بیلنس بنانے ہیں، ان کی جائیدادیں باہر بنانی ہیں، ان کے بزنس سیٹ کرنے ہیں باہر۔ اس کو ملک میں انٹرسٹ نہیں ہوتا، وہ ویسے بھی 5 4 7 10 کروڑ لگا کے آتا ہے، وہ کہتا ہے یار کوئی نہیں، پھر میں ووٹ ڈالوں گا تو میں ادھر بھی ایک ووٹ میں 5 6 کروڑ لے لوں گا۔ تو اس طرح وہ تو ایک کاروبار کرتا ہے، اس وجہ سے استحکام نہیں آتا۔ اگر ہم دیکھیں، اگر کمپیریزن کریں دوسرے ممالک کے ساتھ، تو وزیر اعظم بھی جب ریٹائر ہو کے جاتا ہے یا وزیر اعظم بھی جب اپنے عہدے سے فارغ ہوتا ہے تو وہ کرائے کے مکان میں رہ رہا ہوتا ہے، اور وہ اپنے بچوں کے ساتھ اپنے بیگ خود اٹھا کے چلا جاتا ہے، اور کیونکہ وہ اپنے ملک کے ساتھ مخلص ہیں، ملک کے ساتھ پیار کرتے ہیں۔ یہ ہماری طرح یہ نہیں ہے، ہمیں بہت زیادہ تربیت کی ضرورت ہے۔ یہ سیاستدانوں کی ایک دوسرے پہ الزام تراشی، یہ الیکشن جو کھیل چل رہا ہے، کبھی کوئی وزیر اعلیٰ کبھی کوئی وزیر اعلیٰ، اسی طرح وزیر اعظم بھی جیسے آ گیا، جو سسٹم بن گیا، ادارے جس طرح ملوث ہوئے، سارا کچھ جو بھی سامنے نظر آ رہا ہے سارا کھیل، تو اس میں جو ہے استحکام نہیں آ سکتا۔ میں نہیں سمجھتا اس پہ استحکام آ سکتا ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ سیاسی عدم استحکام کی مین وجہ یہی ہے کہ ایک دوسرے پہ الزام تراشی ہو رہی ہے اور کام کوئی ہو نہیں رہا۔ اپنی پارٹیز کو سامنے لانے کے لیے الیکشن کھیلنا، یہی سب کچھ چل رہا ہے۔ آپ نے بالکل بجا فرمایا۔ اب آپ سے میرا یہ سوال ہے کہ جیسے الزام تراشی کی باتیں ہو رہی ہیں، تو ہمارے بڑے بڑے جو سیاسی رہنما ہیں، چاہے وہ پی ٹی آئی کی طرف سے ہوں، نون لیگ کی طرف سے ہوں، پی ڈی ایم پورا لگا لیں، پیپلز پارٹی کی طرف سے ہوں، آج کل ویڈیو لیکس، الزام تراشی، خواتین کی طرح، لیکن میں خواتین کو بھی نہیں کہوں گا، تمام یہ کوئی ایشو نہ بن جائے بات کرنا، تمام لوگوں کی طرف سے، سیاسی لوگوں کی طرف سے، بڑے بڑے رہنماؤں کی طرف سے ایک دوسرے کے اوپر تہمت بازی، الزام تراشی، چغل خوری، تو یہ کیا بڑے بڑے سیاسی لیڈروں کا وتیرہ ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ ذرا اس کے بارے سے بھی ذرا تھوڑی سی ناظرین کو بتائیں کہ آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ جی آپ نے یہ بڑی بڑی باتیں کر دی ہیں کہ جی چغل خوری، الزام تراشی اور اس طرح کی گھٹیا قسم کی سیاست کیوں ہو رہی ہے سب کی طرف سے ہی، تو پھر آڈیو لیکس کا بھی آپ نے کہہ دیا، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اخلاقی باتیں ہیں، تو اخلاقی تربیت تو ہوئی نہیں ہے۔ اگر اخلاقی تربیت ہوگی تو پھر ہی ہے نا، نہ ان کے پاس کوئی مذہبی تعلیم ہوتی ہے، نہ ان کے پاس اخلاقی، نہ معاشی، نہ معاشرتی، صرف اپنے کام سے کام ہوتا ہے، ان کو پیسہ بنانے کا پتہ ہوتا ہے کہ پیسہ بنانا ہے، تو یہ ادھر ہی لگے ہوتے ہیں۔ میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح کا ہم کہیں گے جی آڈیو لیکس، وہ تو ایک ایسا کھیل چلا ہوا ہے جس میں بہت سارے لوگ نمایاں ہو رہے ہیں، نظر آ رہے ہیں کہ یار یہ اس نے کیا، یہ اس نے کیا، یہ کڑی اس سے مل گئی، یہ اس سے مل گئی، تو بڑے مسائل ہیں۔
تو اس پہ ہم جو ہے نا اس پہ تو علیحدہ سے ایک پروگرام آپ کو کرنا چاہیے جس میں کہ ان کی اخلاقی پستگی کو ہم بیان کریں، اور نہ صرف ان کی بلکہ پوری قوم کو اشد ضرورت ہے کہ ہم اپنے اقدار کی طرف لوٹیں اور اپنے آپ کو سدھاریں، پھر ہی کچھ بن سکتا ہے۔ بہت مشکل کر دیا ہے، بس اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں کرے۔ جی ڈاکٹر صاحب، بالکل بالکل 100% بجا فرمایا کہ یہ چیزیں ہمیں زیب نہیں دیتی کہ ویڈیو لیکس کو یا ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشی کو اس قدر اچھال دیا جائے کہ بچے بھی یا جو ہمارے اور لوگ ہیں وہ اس طرح کی چیزیں سیکھیں، کیونکہ بڑوں سے سیکھتے ہیں، اور بڑے جو ہمارے سیاسی رہنما ہیں انہوں نے تو اس کو ایک شغل بنا لیا، ایک دوسرے کی ویڈیو کو لیکس کر کے ایک دوسرے کے راز فاش کرنا، پردہ فاشی کرنا، کیونکہ یہ فرمان بھی ہے حضرت علی کرم اللہ وجہ کو کہ لوگوں کے جو راز ہیں ان کی پردہ پوشی کرتے رہنا، یعنی ہم راز جو ہیں وہ چھوڑ کے اس کے علاوہ تہمت بازی میں بھی ہم پیچھے نہیں ہیں کسی سے۔ تو یہ چیزیں آپ نے بالکل بجا فرمائی۔